سوری وحی کمن مون میں جبریل علیہ السلام جزوری والن لیکن نبی پاکو دی جنت جی خبر نبی پاکو دی جہنم دی حال بیان حضور فرمو علامہ دی قیامت آخر زمان اس من گس وقت دی برکت یہ کہیں ثابت نہیں جبریل نے لایا توجہ چھنو حضور فرمو آخر زمان اس من گس وقت بے برکت بے برکت کیا مطلب ویری باشریتن سن تو چھنا امی پریکٹیکل کی او اچھا وقت اس نہرن کی اچھا ویری عام پن میون بوے وسن بی ہتا اچھا ہی من ویری نہرن کی اچھا دوڑی لگا اس ویری باشریتن سن یہ چھ نبی ان فرمو ویری باشریتن ریت باش ہفتن سن ہفت باش دون سن دو باش گھنٹن سن گھنٹ درن فکر ایک پیر چھ نہر میرے مصطفی نے 1400 سال پہلے بتا دیا آج اس کا پریکٹیکل ہو رہا ہے جبریل نے یہ خبر کہاں سے لائی یہ خبر آقا کو جبریل نے کہاں سے لائی ادا میں نبی پاک کو فرمو آخر زمان ہوا کہ امت چو گوڑی نیرن اریا نہیں ارضا کرن یا رسول اللہ اریا نہیں کدال پڑ نیرن فرمو لباس لاگی تیاشن اریا نہیں ارضا کرن یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بڑ ممکن فرمو نیک بوجھ واتا لباس لاگی اریا نہیں کیا جاشن فرمو کہ او تنگ لاگن لباس یم کی وجہ تمن جسمی تان پھٹ نیرن نت فرمو نت لاگن تو دا زویل لباس یمی لباس مجھ تہنیز جسمت بین نظر آش پیون 1400 سال پہلے آقا نے بتا دیا آج اس کا مشاہدہ ہو رہا ہے یہ کہیں ثابت نہیں جبریل نے لایا ہے کہیں ثابت نہیں یہ راز ہے یہ وہ راز کی باتیں ہیں جو معراج کی رات میں یار نے یار سے کی ہے لو انزلنا هذا القران على جبل لرايته خاشيا متصديا اگر بھی یہ قران کمن پہ نازل کرا بول یہ پہاڑ چلین پہاڑ نٹ ریز ریز گس دنیا سے نبی جی سو کلام یہ جی سا کتاب انا نحن نزل الذکر و انا له لحافظون اے محبوب سری شان ویل نبی مگر کتاب جس میں تین جو علم و سین کتابن من کلم یہ تمن خوش گو تی لکھو تحریف کرخ تغیر کرخ تبدیلی کرخ یا سن خوش گئے توریت من کڑخ زبور من کڑخ انجیل من کڑخ باقیو کتابوں من کڑخ تے چھکان چھانٹ کر ایک پانے لیکن حبیب تو شان والا تجھے کتاب بھی شان والی ہونی چاہے انا نانو نزل ذکر و انا لہو لحافظون اے نبی اس کو قرآن مجید نازل امیج حفاظت کرو اس پانے شاباش امیج حفاظت کرو میں دے بیامی اس پروردگار زو وندہ یت کلام اس حفاظت کریس گز بڑے نبن دیکھتا نہیں ہے کردو ایک کردو خیال اگر دنیش کتاب انو سارے کتاب کریو ڈب زمین دوز کریو نار بز کریو دریا بز کریو پتیو دائی گونڈ بعد سا کتاب تیار کرے تیار نہیں ہوگی وہ کتاب نہیں ہوگی قرآن کو لے آؤ پوری دنیا کے کلام اللہ کو لے آؤ ساری دنیا کے کمپٹ کمپیوٹروں کو پانی میں ڈال دو قرآن مقدس کتاب سمندر میں ڈال لے پوری دنیا کے لائبری میں کسی گھر میں کوئی کمپیوٹر مت رکھنا کوئی سی ڈی مت قرآن کی رکھنا کوئی کلام اللہ مت رکھنا پھر دیکھ لینا ایک گھنٹے کے بعد کروڑ ہا قرآن پھر سے تیار ہو جائیں گے میرے بیا مولا دی کیا دلیل ہے دبن چھو نہ وچھن دہور دہورن بچن سینن مل کلام اللہ ات قران اس کلاین کیا نہ ایتھا کرم دہورن بچن تر سپار اکھت زدا سور زبانی یاد یہ چھ میو نوجوان دہن دون ٹاپک مضمون یاد کرن ایگزام حالت مز واتن تمی سات مشد گسل لیکن قرآن کے قرآن کا معجزہ دیکھیے اللہ اکبر خواجہ بختیاری کاکی رحمت اللہ علیہ پیوم یاد یوس پنی ماج استاد نس سبق پر غور پانچور بجلو سبق پر استاد بنو گبرا پڑا اوز باللہ ابن شیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد شریف پر نون گبن گبا پگا یاد کری یلی پگا گبن حضرت میں بول نو ایم یلی بول نو اوز باللہ بسم اللہ الحمد شریف بول نو ایت لوگ استاد پر گبرا پڑوے الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیہ استاد یہ پر شاگرد خاموش
پانچور بج خاموش استاد انا لا اکر میں نہیں یہ پڑھوں گا ہتا پڑھ کے دوبن میں پڑھنا سبحان الذي اسرا بعبده ليلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى میں پڑھنا پندویم سی بار استاد کو حیران ہتا خواجہ مختار پانچور بج کیوں پڑھ پندویم سی بار پندویم سی بار تاں کروا کے تمی دو پڑھناو تے اس کیا پڑھناو دوبن نانا بو پڑھے نے لغلام کے سورۃ البقرہ پڑھے نے کے میں پڑھنا پندہم سی بار سورۃ البنی اسرائیل ہدا گبریو پڑھ گیا ایمیل نوڑ مونی یور چن استاد مانی دمنس وجہ توان کیسا کال بنیاد اس پر پڑھنا وقت بو پندہم سی بار کی وجہ تو دبن استاد ون چھی وجہ بولنی آ آ بولن چھو وجہ میں پڑھنا پندہم سی بار مگر وجہ تی گل بوجھ تھی آ بچا کیا دلیل کاش میانی بینی ہمن تائیں میں آواز واتن آس میانی کت پر غور کرے ہمن تائیں واتن چھاوا ان کے شوہر بیٹھے ہیں ان کے بھائی بیٹھے ہیں ان کے بیٹے بیٹھے ہیں ان کے باپ بیٹھے ہیں ہاں میانو بزرگو یہ تم پہ بھی ذمہ داری ہے اپنی بچوں کو بھی بڑا سبق پڑھاؤ اپنی بیٹیوں کو سبق پڑھاؤ ورنہ تھے جو یا نبی پاک کو فرمو فرمو بد کردار بے حیا بے پردکور بے نماز خاتون یا جہنم از گچ یہ گچ نو کنی زن جہنم اس کے اپنے ساتھ یہ چار مردوں کو جہنم میں لے جائے گی استغفر اللہ ارض حکان ٹاٹ نے بھی اگر یہ بد کردار جہنم اس خاتون گچ ہمن چور مردن کیا کھاتا ان اس کس کس فرمو مول خاندار بوئی نیچو ٹاٹی محبوب سلام غلطی کیا یہ من چورن کیا غلطی دبنے کی ماشن نیک یہ ماشن نواز کی بار یہ ماشن ذکر دکر یہ ماشن صالح خاتون آج بات کردار یا سی بے حیاء یا سی بے برد بادرن زینت بنیم یا سی روج رات سوریانیت برینیت فلم تو ڈراما وشن ایمی ساج نے خوف خدا آیا کے یا سی نمازن کو تو ہی کرن فرمو گیا قیامت واجے اللہ تعالیٰ دبی اے ملائکو اس عورت کو جہنم میں لے جاؤ یہ تو ایمی ساڑ رہی ہمن سورن ایون یمنی اکسا جنت اسکن یہ خاتون یہ واپس دریئے دی مولا میں انتی بہت فریاد گھر قیامت کا منظر یاد کرنا میرے نوجوان یہ دنیا بہت عارضی ہے یہ دنیا بہت کم ہے الدنیا متاع قلیل آؤ قرآن کی طرف پلٹے قرآن کہتا الدنیا متاع قلیل دنیا بہت کم ہے مختصر ہے چار دن کی زندگی کیف تکفرون باللہ کس پر چھوتے اللہ تعالیٰ جھٹلا ہوا کس پر چھوتے اللہ تعالیٰ سے احکام جھٹلا ہوا یہ آیت کفار کے لیے آئی ہے لیکن مسلمان اب کفاروں کو بھی پیچھے چھوڑ گئے ہیں اپنے اقوار اپنے افعال اپنے کاموں سے ہم نے کفار کو پیچھے چھوڑ دیا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمو بخاری شریف میں یہ روایت فرمو ایمان اس لذت ایمان اس مز ایمان اس چاشنی ایمان اس مدریر لیکن یہ کہہ رہے ہیں پرت کان اصل مومن آشن کلم کو آشن لیکن ایمان اس لذت ایمان اس چاشنی ایمان اس مز ایمان اس مدریر گشن سیر نہیں حاصل تاج نبی یک اللہ فرمو سلاس من کن فی وجد حلاوت الایمان فرمو گے مس مز درچیز لبنی ان ونی سیری یہ مس مز سوئی ہے کہ ایمان حلاوت حاصل تمثیل لبی سوئی لبی ایمان مز حضور فرمو ایمان چھ مز ایمان چھ لذت ایمان چھ چاشنی ایمان چھ میچر مگر یہ ہے کہ نپیت کا حاصل کرت یہ کہہ رہی سوئی امس بولیے تٹ نبی کیا کیا فرمو گا یکون اللہ و رسول اندہو احبو الیہ مما سواہما یہ لبی سوئی یہ مس کائنات اس مزی کے ساتھ زرزریات نباتات جمادات حیوانیات انسانیات زو مال جان عیال وغیرہ یہ کیسا دنیا من ایم ساری کو توڑ گشن رازم خدا تو خدا سن رسول توٹ حاصل میں چون یہ موضوع کیا یہ جیسے نہیں موضوع باری ہن یہ کہہ رہے ہیں نمک بیان پانے خدا توٹ حاصل تو نبی توٹ حاصل کہت چھو بنا لیکن ایک اشارہ تو ضرور دے دوں گا وہ یہ ہے پنی سارے خواہش گچن قربان گسن نبی اسی خواہش بس سارا اسی میں اکیس انسان سن سارے خواہش گچن بولیے اکیس انسان سن سارے خواہش گچن قربان گسن پنی خواہش گچن چلا پن خیال گچن بکر یہ یہ وشنی کیا نبیان کیا ورم یار بار اسمس
ایمان کی حلاوت حاصل نہیں ہوگی، ایمان کا مزہ حاصل نہیں ہوگا۔ یہ گس تمہیں آئی آسن ایمان، یہ میں آئی پائے بڑھ نبی مدینہ شریف از مز کھڑا گو ممبر نازل بیٹھ فرمون مدین کے نیارن اے مدین کیوں جانی سارو تو یہاں کرو یہ ری دین اس کرو وفا دیری، مگر یہ مہاجر یہ میں مکبر سو جائے یہ من ناچو زمین جائے دادی یہ مہاں سن سوری دہترائی یہ من نارو سو جوائیں کین یہ با بنے بزویر گریم تلاوائیں کریو کیسا دو بیر ڈاڑ نبی اس کیا کرو دو بنے کیم بنایو پانی زمین از باغس شریف۔ یہ کمسز خواہش، اب دیکھئے مال کو دا ٹوٹ انسان اس کل ماو چھاسن ترہن روپین ہونا زمیندار بوئی چھو ترہی روپین کل مائی پیٹسنن بھائی اس قتل کرت دیکھ لیا ہوگا، اسے بہت ایسے واقعات ہوتے رہتے زمین پھچ پیٹ اللہ بچائیں اپنے رشتہ دار کو قتل کر بیٹھتا ہے پھچ پیٹ، اس دراصل اتمالہ سے محبت جاتا میں کنچا سہری لیکن قربان جاؤ صحابہ پہ یہ تو ایمن نبی پاکو فرمو ایمن کھسے شرات میں آئیے مکہ پڑی ہوتا ایج بنے شریک ایج بنے باغن شریک زمین شریک مکان شریک دو بیس ٹاڑی نبی سواز ودوئی حتی از کیا چکی مشورہ سے برسن اشتی چانی مالتی چانی یہ میں سے خوشی تم اشتی دے یہ ہوری کے ساتھ سانی باپ پاہی بڑھ نبیان لگی سکاری حتی مہاجر والا یہاں نہ گئی یہ نیمان سے والی یہ مکان یا چھز کمرہ گوئی چھے والی یہ باغ یہ مز گئی ترہ کھل چھے یہ حضور و مگلو ہی سکر آئیتی آئی بے آئیتی آئی بے فرمونے گئے میں نو جانے سارو یہاں نہ گئی مکمل مگر وہ انچنا بیاک مسئلہ یہ ماچ بے نکاح عربی کی روزن ویل مکی کی روزن ویل مہاجر حتی یہ من نارود نکاح دی وئی کے یہ موترائی پنی کروائی تے یہ موترو پنو ریالی تے نکاح دیا کو چھکا سن تاڑ نبی اس کیا کرو وئی اس تائیں چھا کیا کرو تو ایک کریو آڈر ہم آپ کے سامنے فدا ہے نبی باگن فرمو اے میانو جانے سارو تو یہاں چھو ایڈن سوزی نکاح ایڈن چھو ترتیا نکاح ایڈن چھو زور تائیں برابر تلاک کریو اکھنا آئی تھا یہ میں زور سجیو ترین تلاک اکی تھے پنی خواہش نبی سے خواہش نش کربا تلاوی نیو یمی سچو سریو ایک اس تلاک آکت رہی ہونیا لیکن میں گو سوال کانشی خاتون چھن سکتی کی پنی اس مردس نش کھلا کری سوئی حاصل یمی اس مردس نش سکتی یہ اس آرام اس مزا ہے یہ اس پانون خاندار واتن آئی سے ایم سین اخراجات ایم اس پیار ایم اس آرام ایم اس رہن ایم اس سہن ایم اس سکون ایم اس نکاح پرابلم کس سائن بینی ویچے پنیس خاندار ہے اس الگ گس بولیے اشاہ ممکن بینی ویچے نکے لیکن نبی نے تو چاہا وہ آئیم خاتون ویچے نکے لیکن آقا نے تو چاہا تو بیوز دار نبی وہاں کیا کرو اس وہاں چوی چاہی تاہمت تو ایون کس تھوانش کس تراؤنیا یہ وہ خاتون ہو جی گر رہے اعتراض کے حتیٰ اس کیا پریشنی چھا اچھا دکھ کا مشکل چھا ایسے پری خاندار دل قرار بنے میت اس کیا اعتراض ہوگی میں دبی اٹھاٹے بھی زواز مد ہوئے یہ چی ونیتی از کرو اشتے ایتی آو طلاق دلے یہ مستران نکاح اسٹم جو دون طلاق اکی دھون یہ مستران اسٹم جو اکیس طلاق اکی دھون نبی پاکر کر صحابہ سید نکاح سمجھو اے گلابو اے گلداغداری مصطفیٰ